ملک بھر میں اگلے 7 روز کے لیے ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا ہے کہ بحیرہ عرب اور خلیج بنگال سے اٹھنے والی مونسون کا ایک اور انتہائی طاقتور شدید سسٹم پاکستان میں داخل ہو چکا ہے، جس کی باعث ملک کے بیشتر حصوں میں طوفانی بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہونے والا ہے۔ تازہ ترین ویدر رپورٹ کے مطابق دارالحکومت اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، فیصل آباد اور ملتان سمیت پنجاب کے تمام بڑے شہروں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش کا امکان ہے۔ دوسری طرف صوبہ سندھ کے باسی بھی الرٹ ہو جائیں، کیونکہ کراچی، حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ میں طوفانی مونسون ہوائیں چلنے اور بادل برسنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ تیز بارشوں کے باعث کراچی اور لاہور جیسے بڑے شہروں کے نشیبی علاقوں میں، اربن فیلڈنگ جینی شہروں میں پانی جمع ہونے کا شدید خطرہ ہے۔ ناظرین، خطرہ صرف شہروں تک محدود نہیں بلکہ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کے اضلاع کشمیر، گلگت بلتستان کے پہاڑی علاقوں میں شدید بارشوں کے باعث لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ ظاہر کیا گیا ہے۔ سیاحوں اور مسافروں کو سختی سے ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اگلے چند روز تک پہاڑی علاقوں کا غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کریں۔ صوبہ بلوچستان کے مشرقی اور جنوبی اضلاع میں اس وقت نئے سسٹم کی زد میں ہے، جہاں مقامی ندی نالوں اور برساتی نالوں میں طغیانی کا الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ اس طوفانی صورتحال کے پیش نظر انتظامیہ نے تمام شہریوں کو الرٹ رہنے اور بارش کے دوران بجلی کے کھمبوں، سائن بورڈ اور سولر پینل سے دور رہنے کی اپیل کی ہے، کیونکہ تیز ہواؤں سے ان کے گرنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ موسم کی ہر بدلتی صورتحال سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا چینل SP10 نیوز کو ابھی سبسکرائب کرو اور کمنٹ سیکشن میں اپنے شہر کا نام لازمی بتائیں، تاکہ نیکسٹ ٹائم ہم اس کو اپنی خبر کا حصہ بنا سکیں۔